السلام علیکم ګران اوریدونکو ګران کتونکو زه د عمر دوز زینالجان کی پی کی 400 دا اس وخت مې بلوچستان کی پیویلین پر بیٹھا ہوں اور یہ بلوچستان کا سٹال ہے اور ہم آپ کو اپنا کلچر دکھائیں گے اپنا ثقافت دکھائیں گے میرے ساتھ بینجو پر استاد عادل بہت قابل ترین بینجو نواز ہے میرے ساتھ تبلے پر استاد عبدالغنی افتاب اور ہمارے ساتھ اور بھی بہت سے میوزیشین بیٹھے ہوئے ہیں میرے پیارے بھائیوں میرے پیارے ساتھیوں ہماری کلچر سے مزہ لو اور دیکھو کہ ہم کیا کمال کر سکتے ہیں آپ کے لیے